अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मीमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। क्या वाकई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ असेंबली तहलील करने जा रही है? प्रोग्राम के पहले से में फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। क्या मुशावरत होनी है कानूनी तौर पर, सियासी तौर पर, जिसके लिए वक्त दरकार है तहरीक इंसाफ को, उनसे पूछेंगे। उसके बाद एतमाद अदम एतमाद, गवर्नर राज ये पीडीएम क्लेम्स कर रही है, इस पर कानून क्या कहता है? प्रोग्राम के दूसरे से में कानूनी माहिरीन के साथ होगी गुफ्तगू। और आखिर में अरशद शरीफ कत्ल केस में अब तमाम नजरें सुप्रीम कोर्ट पर हैं। इस वक्त चीफ जस्टिस पाकिस्तान से जो अपील है हमारी, प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में उस पर बात करेंगे। लेकिन आगाज करते हैं जी, पीडीएम की जो हुकूमत थी, इमरान खान साहब जब इलेक्शन की तारीख मांगा करते थे तो वो कहा करते थे कि अगर इलेक्शन चाहिए हैं तो केपी हुकूमत और पंजाब हुकूमत आप डिसॉल्व कर दें, वहां पे असेंबलियां तहलील कर दें। इस तरह से हम भी विफाक से असेंबली तहलील कर देंगे और इलेक्शन का माहौल बन जाएगा। ये इमरान खान साहब के ऐलान से पहले पीडीएम वाले खुद उन्हें कहा करते थे, खुद बेट किया करते थे कि भाई आप क्यों बैठे हुए हैं पंजाब और केपी में, बाहर निकलें, अगर आपको इलेक्शन चाहिए खाली करें नशिस्तें, पूरे मुल्क में इलेक्शन करा देंगे हम। ये जरा सुनिए। बड़ी आसान है, इलेक्शन की डेट आपको चाहिए तो तोड़ें पंजाब असेंबली, तोड़ें केपी की असेंबली और चले जाएं इलेक्शन। मैंने गारंटी देता हूं, इनको इंश्योर करता हूं, केपी के और पंजाब असेंबली तोड़ दें। मैं इन्हें कहता हूं कि देयर विल बी नो जिमनी इलेक्शन। ऐसी सूरत में जनरल इलेक्शन होगा। तो ये बार बार इलेक्शन का मुतालबा करते हैं, अपनी असेंबलियां क्यों नहीं तोड़ देंगे? उसे इलेक्शन क्यों नहीं करवाते? पहला ये डिसॉल्व करें पंजाब को और केपीके को, हम दूसरे दिन नेशनल असेंबली डिसॉल्व करते हैं। आपके सामने है ये पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी की क़यादत क्या कहती थी कि जैसे आप डिसॉल्व करेंगे हम इलेक्शन की तरफ बढ़ जाएंगे। बहरहाल फिर ऐसा हुआ कि 26 नवंबर को इमरान खान साहब जब पिंडी आए और वहां पे उन्होंने अपनी लॉन्ग मार्च को समेटते हुए तकरीर की, तो उन्होंने वहां पे हैरानकुन तौर पे असेंबलियां तहलील करने का ऐलान कर दिया। इतना हैरानकुन था कि उनके इर्द गिर्द बैठे हुए लोगों को भी नहीं मालूम था। उनके फेशियल एक्सप्रेशन बड़े मजेदार है, अगर आप कभी उन वीडियोज में देखें। बहरहाल इमरान खान साहब ने वो ऐलान किया कैसे, जरा सुनिए। जो मैंने फैसला किया अब ये कि हमने अब इस निजाम का हिस्सा नहीं रहना। मैं अपनी सारी चीफ मिनिस्टर्स, अपनी पार्लियामेंट्री पार्टी से अब मिलूंगा। हमने फैसला किया है कि हम सारी असेंबलियों से निकलने लगे हैं। जब इस ये ऐलान हुआ उसके बाद रद्द-ए-अमल लिया गया पीडीएम क़यादत की तरफ से। जो हुकूमत है, हुकूमती इत्तेहाद कहते हैं, क्योंकि पीडीएम में पीपल्स पार्टी बाज़ाब्ता तौर पे शामिल नहीं है, हुकूमती इत्तेहाद के लोगों से। अपनी पिछली स्टेटमेंट से बिल्कुल 180 डिग्री मुख्तलिफ पोजीशन लेते हुए उन्होंने कहा कि हम पंजाब असेंबली को बचाएंगे, अपना वजीर आला लाएंगे और केपी के अंदर हम गवर्नर राज लगाएंगे। उस स्टेटमेंट से कि जी आज असेंबली डिसॉल्व करें, हम परसों इलेक्शन करा देते हैं, वहां से लेकर उन असेंबलियों को बचाने और उनको तहलील ना होने देने का सफर जरा पीएमएलएन की अपनी ही जुबानी सुनिए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये तहैया किया है कि हर हरबा इस्तेमाल करेंगे मगर असेंबली, पंजाब असेंबली को तहलील नहीं होने देंगे। अगर खान साहब इस तरफ लेके जाना चाहते हैं तो हम रोकने की तो भरपूर कोशिश करेंगे। जहां तक पंजाब में ताल्लुक है, वहां पर पीएमएलएन के पास ऑप्शंस हैं और बहुत थोड़ा फर्क है और वो फर्क पूरा किया जा सकता है। तो ये एक ऑप्शन जो वहां पर अदम एतमाद का यकीनन इससे पहले भी था और आज भी है। तहरीक अदम एतमाद लाने का और उसे कामयाब करवाने का कोई आपके पास प्लान है? जी अच्छा खासा प्लान है, वैसे वो इम्प्लीमेंट भी किया जा सकता है। अदम एतमाद की तहरीक जो है वो 20% मेंबर्स ने करनी होती है। इतनी तादाद केपीके में भी है और यहाँ पंजाब वो हो जाएगी तो फिर ये असेंबली नहीं तोड़ सके, फिर इनको इस्तीफा देना पड़ेगा। गवर्नर राज के ऑप्शन के ऊपर भी पीएमएलएन के अंदर कोई कंसेंसस नहीं है। मेरा ख्याल है ऑफ द कफ बयान तो दे दिया राना सनाउल्लाह साहब ने, लेकिन जो अयाज सादिक साहब है वो कोई इतने कॉन्फिडेंट नजर नहीं आया। उन्होंने कहा ये अदालत में जाएगा, ये चैलेंज हो जाएगा। तो गवर्नर राज का एक सियासी स्टेटमेंट दे तो दी, लेकिन दे डिडंट थिंक दिस थ्रू कि भाई ये कर भी लेंगे या किया भी जा सकता है। और राना साहब की स्टेटमेंट और अयाज सादिक साहब की स्टेटमेंट बिल्कुल मतजाद है। केपीके में गवर्नर राज लगना चाहिए। गवर्नर राज भी लग सकता है? मेरा ख्याल है नहीं, हम उस पे नहीं जाएंगे, इसलिए कि गवर्नर राज भी कोई टेम्पररी होगा, फिर अदालतों वाला काम शुरू हो जाएगा। तो बेहतर है कि हम उस रवायत को छोड़ ही दें। दूसरा अहम कंसर्न वो ये है जी कि पीएमएलक्यू के चूंकि वजीर आला है और जो इत्तेहादी हैं इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, तो उसका किरदार क्या होगा? क्या चौधरी परवेज इलाही वाकई असेंबलियां तहलील कर देंगे? कहीं वो सोच विचार में तो नहीं पड़ जाएंगे? एक और बात जो जावेद लतीफ और अयाज सादिक साहब ने काफ लीग की सदारत के हवाले से की, और ये बड़े रिसेंट इंटरव्यू जिसमें उन्होंने कहा कि भाई चौधरी शुजात साहब पीएमएलक्यू के सदर, जरा ये सुनिए उन्होंने क्या कहा। काफ लीग के प्रेसिडेंट कौन है?
चौधरी शुजात। इलेक्शन कमीशन ने फैसला दिया है कि प्रेसिडेंट जो हैं वो उसकी जो है फैसला उसके रुकने असेंबली जो है वो पाबंद है। अगर चौधरी शुजात साहब वहां लिख के दे देते हैं कि जी ये पार्टी डिसिप्लिन से बाहर है तो फिर बड़ा कुछ हो सकता है। बहरहाल परवेज इलाही साहब ने इस हवाले से जो बयान दिया 27 नवंबर को, वो कहते हैं जी कि पंजाब हुकूमत चूंकि इमरान खान साहब की वो जो कहेंगे वैसा ही होगा, ये उन्हीं की ज़बानी इस अपना मौक़िफ़ सुन लीजिए। पंजाब हुकूमत ये इमरान खान की अपनी हुकूमत है और ये अमानत है हमारे पास। जब इमरान खान साहब कहेंगे असेंबली तोड़ने का, मैं आधा मिनट भी देर नहीं करूंगा इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, इंटरेस्टिंग बात है कि अभी पिछले ज्यादा दूर बात भी नहीं है, जो पंजाब असेंबली के अंदर जब वो वोटों की अदली बदली हुई, फिर वो गया मामला अदालत तक, फिर वो लोग डिसीट हुए, फिर वहां पे नए इलेक्शन हुए, उससे भी कुछ नहीं सीखा और उसी डगर पे दोबारा चलने का इंदिया दे दिया। जी, ये जावेद लतीफ साहब और अता तारड़ साहब ने बताया कि किस तरह से पीटीआई के अरकान के साथ वो राब्ते में है, पंजाब में भी और केपी में भी, और वो यहां पर अपनी हुकूमत बनाने की कोशिश करेंगे पंजाब में पीटीआई के लोगों के साथ राब्ते में रह के। बहरहाल उस मूव का क्या हशर हुआ था ये शायद ये भूल गए हैं, लेकिन बहरहाल अभी भी ये वो कहते हैं हम अटेम्प्ट कर सकते हैं। जरा सुनिए उन्हीं से। ये 5-10 की बात नहीं है और पीटीआई से बहुत से लोग हैं जो राब्ते में हैं। एक बड़ा ग्रुप जो है पीटीआई का, अरकान असेंबली का, खैबर पख्तूनख्वा का, वो राब्ते में है, हमारे पहले से भी था। अच्छा। और हम वहां जब अदम एतमाद की तहरीक पेश करेंगे और पंजाब में करते हैं तो किस तरह ये असेंबली डिसॉल्व कर सकते हैं। जो गवर्नमेंट के बेंचेस पे बैठे अरकान असेंबली हैं उनसे रवाबित को तेज करने का भी आज फैसला हुआ है। हमारे साथ मौजूद हैं फवाद चौधरी साहब, सीनियर नायब सदर तहरीक इंसाफ। बहुत शुक्रिया फवाद साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। वो 29 तारीख जिसके लिए एक साल से मुल्क में एक सियासी इर्तिआश बरपा था, वो 29 तारीख आ गई, चेंज ऑफ कमांड हो गई। कमेंट्स जो आपका इस पे पहला रद्द-ए-अमल। बात यह है जी कि बस अब क्या करें, अच्छा वक्त भी गुजरा है और बाद में उन्होंने जो कुछ हुआ पिछले 6-7 महीनों में उनमें तलखियां भी रही। आप जो चला जाए फिर बात क्या करना है, बस ठीक है। तो क्या आपका ख्याल है कि इस तब्दीली से कोई फर्क पड़ेगा आगे आने वाली सियासत पे? क्योंकि तहरीक इंसाफ और पीएमएलएन ऑब्वियसली सियासी हकीकतें तो है, लेकिन एस्टैब्लिशमेंट भी एक बहुत बड़ी हकीकत है। तो इस तब्दीली के बाद कोई फर्क आप देख रहे हैं? देखिए जी, उम्मीद यही रखनी चाहिए कि एक मुस्बत फर्क पड़ेगा और उम्मीद यही रखनी चाहिए कि जो पॉलिसीज हैं उसमें हम बुनियादी मसला तो यही होता है कि जब आप दो सियासी जमातों के दरमियान अगर जो है वो एक हिस्सादार बन जाए तो उसके नतीजे में जाहिर है कि सियासत में एक प्रॉब्लम्स आती हैं। सो अगर जो मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट है उससे उम्मीद यही होगी कि वो अपना सियासी किरदार जो है उसको कम करें और जो लेट द पॉलिटिशियंस डील विद पॉलिटिक्स, दैट्स इट। लेकिन पॉलिटिशियंस फवाद साहब इस वक्त कैसे बैठकर बात करेंगे, क्योंकि आप लोग पीडीएम की इलेक्शन के अलावा किसी और इशू पे बात करना नहीं चाहते और वो इलेक्शन के अलावा आपसे हर इशू पे बात करने को तैयार है। इससे पहले सालिसी का किरदार हमेशा अदा किया जाता था। अब आप कहते हैं कि वो सालिस बेशक एक पॉलिटिकल हो जाए, लेकिन क्या दोनों जमातें, वो तो लगता है कि जैसे एक दूसरे के बिल्कुल मुंह दूसरे मोड़े बैठी हैं। कैसे बात होगी जब एजेंडे के ऊपर इत्तेफाक ही नहीं है? कोई फर्क नहीं पड़ता, पूरी दुनिया में ऐसे ही होता है। पॉलिटिशियंस आर नॉट सपोज टू बी कि आपस में वो हर वक्त गुडी गुडी बैठ के रहे। यही जो डाइवर्सिटी है यही एक जमहूरियत में जो है वो एक तनव्वुर लाती है, यही जमहूरियत में डाइवर्सिटी लाती है। और एस्टैब्लिशमेंट का या जुडिशरी का कोई काम नहीं है कि वो आगे अपने आप को बतौर सालिस पेश करें और मामला को हल कराने की कोशिशों में लगे रहें। उनका काम ये है कि वो किसी पार्टी का साथ ना दें। जब वो साथ नहीं देंगे तो फिर ये हो जाएगा कि अवाम के ऊपर फैसला आ जाएगा और अवाम फिर जो है वो अल्टीमेट आर्बिटर बन जाएगी। सो पाकिस्तान के अदालती निजाम जो है उसको न्यूट्रलिटी चाहिए और उसको रूल ऑफ लॉ के ऊपर बात करनी चाहिए। और जब वो ये नहीं करेंगे तो फिर अल्टीमेटली पॉलिटिकल पार्टीज को पता होगा कि फैसला अवाम के पास जाना है।
اور عوام الٹیمیٹ آربیٹر ہے. تو دس از دا ڈیموکریسی کہ جہاں پہ عوام کو الٹیمیٹ فیصلے کرنے ہوتے ہیں. ٹھیک بات ہے فواد صاحب, یہ بالکل ٹھیک بات ہے, ایسا ہی ملکوں میں ہونا چاہیے آئیڈیلی, لیکن ہمارے یہاں ایسا ہے نہیں انفارچونیٹلی, اور مستقبل قریب میں کیا ایسا ہوگا یہ بھی مجھے لگتا نہیں ہے, کیونکہ جب یہ سمری سائن ہوئی اس کے بعد جو پہلا رد عمل آیا پاکستان تحریک انصاف کا, صدر پاکستان کی اسٹیٹمنٹ تھی, اس میں آپ لوگوں نے کہا کہ فوری الیکشن کا اعلان کے بارے میں آپ موجودہ جو قیادت ہے اسٹیبلشمنٹ کی اس کی طرف دیکھ رہے ہیں. یہ بھی کہا صدر صاحب نے ٹی وی پہ آ کے کہ وہ پبلکلی آ کے اعلان کریں کہ الیکشن ہوگا. سو ایک طرف یہ پولیٹیکل کی بات کرتے ہیں, لیکن الیکشن کے لیے آپ کہتے ہیں اپنا کردار ادا کریں, تو وہ بالکل تو نہیں نکلا جا سکتا. اس کا مطلب ہے کہ ابھی بھی کردار تو ہوگا اگلے آنے والے 6-8 مہینے میں, پھر ایک روڈ میپ ہوگا کہ بھئی سسٹمیٹکلی نکلنا کیسے ہے اس میں سے. نہیں دیکھیں نا, وہ تو اس لیے مطالبہ ہے کہ جو موجودہ نظام ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا بنایا ہوا ہے نا, یہ کوئی نظام خود تو نہیں بن گیا, یہ تو اسٹیبلشمنٹ نے ایک رول ادا کیا, ایک انفارچونیٹ رول ادا کیا جس کی وجہ سے یہ نظام بن گیا. اب یہ نظام کھڑا اسٹیبلشمنٹ کے بھروسے کے اوپر ہے, ان کی طاقت کے بل کے اوپر کھڑا ہے, تو جب وہ نکلتے ہیں تو پھر آٹومیٹک الیکشن ہو جائیں گے, وہ تو پرابلم نہیں ہے. تو اس لیے اس وقت اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ مخاطب ہے کہ موجودہ نظام میں ان کا حصہ کلیدی ہے. اگر وہ اپنا حصہ کم کر دیتے ہیں اور پولیٹیشنز کو کہتے ہیں کہ وہ اپنے فیصلے کریں, تو پھر پولیٹیشنز کے اوپر فیصلے آ جائیں گے. تو پولیٹیشن اگر فیصلے کریں گے تو شاید پہلی شرط پی ڈی ایم یہ رکھے کہ آپ اسمبلیوں کے اندر واپس آئیں, وہاں بیٹھ کر بات کریں اور ہم الیکشن کے لیے آگے چلتے ہیں. اس پہ بھی آپ تیار نہیں ہوں گے. دوسری بات یہ ہوگی کہ وہ کہیں گے اسمبلیوں سے استعفے مت دیجیے, اس میں ہی بیٹھے اور ادھر بیٹھ کے بھرپور اپوزیشن یا جہاں پہ آپ کا حکومت کا جو ہے وہاں پہ کام کریں, نظام کو تھوڑا چلنے دیں, تب تک بیٹھ کے ہم الیکشن کی باتیں کر لیتے. یہ 2-3 ہی پرابیبلٹیز ہے نا کہ آگے بڑھنا ہوگا, تو جس پہ لچک ان کو آپ سے چاہیے ہوگی, اس پہ آپ تیار ہیں لچک دکھانے کے لیے؟ نہیں دیکھیں, ہمارے اپنی ایک پوائنٹ آف ویو ہے, حکومت والوں کا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہے. ہمارے پاس کانسٹیٹیوشنل آپشنز ہیں, ان کے پاس کانسٹیٹیوشنل آپشنز ہیں. مثلاً ہم جو جا رہے ہیں ابھی دونوں صوبوں میں الیکشنز کروانے اور اوور آل ریزگنیشنز دینے, یہ کانسٹیٹیوشنل آپشن ہے. اس کے نتیجے میں پاکستان میں 64% جو سیٹیں ہیں ان پہ الیکشن ہوتا ہے. تو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اگر حکومت سمجھتی ہے کہ وہ 64% سیٹوں کے اوپر الیکشن کروا کے بھی رہنا چاہیں گی, تو پھر لیٹ دم بی. وہ تو بس صرف یہ ہے کہ یہاں پہ یہ نہ ہو کہ کوئی جو ادارے ہیں وہ آگے حکومت کے ساتھ کھڑے ہو جائیں اور یا جو ہے وہ عدالتوں کو کہا جائے کہ آپ ان کی اسمبلیوں کو روکیں. یہ کام نہ کریں, باقی پھر وہ اپنی آپشنز استعمال کریں, ہم اپنی آپشنز استعمال کریں. تو یہ جو اسمبلیوں سے نکلنے والی بات ہے, پی ٹی آئی کے لوگ پہلے یہ کہتے تھے کہ شاید یہ وینسڈے تک یہ اعلان ہو جائے, اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں. اب بات جمعے ہفتے کی مشاورتی اجلاس کے بعد تک جائے, تو بیسیکلی کیا آپ لوگ ٹائم بائی کر رہے ہیں کہ بھائی یہ ہم کر سکتے ہیں, انتہائی اقدام کے طور پہ ہم سے بات کی جائے, ہمارا لیوریج جو ہے وہ یہ ہے اس نظام کے اندر, یہ سگنلنگ ہے کیا نئی اسٹیبلشمنٹ کے لیے آپ کی طرف سے؟ اسٹیبلشمنٹ سے کیا سگنلنگ تو یہی ہے نا کہ اگر آپ مہربانی کریں کہ آپ کچھ نہ کریں, یہی سگنلنگ ہوگی نا. جو ایشو یہ ہے کہ جو توڑنے کا ایک پروسیس ہے نا, ظاہر ہے کہ یہ آپ اس پروسیس کو اڈاپٹ کرتے ہیں. ایک پارٹی کا ڈیسیجن ہے, پہلے اس کا فیصلہ ہوا ہے, اب وہ پارٹی جو ہے وہ چیف منسٹرز کو کنوے کر رہی ہے, پارلیمنٹری پارٹی کو کنوے کر رہی ہے. پہلے ایک پولیٹیکل فیصلہ ہوتا ہے, پھر اس کی لیگل امپلیکیشنز ہوتی ہیں. اب ہم نے تو لیگل پروسیس شروع کر دیا ہے اور اب ایڈوائس وغیرہ لکھی جا رہی ہے. سو آپ لوگوں کے نزدیک ٹائم لائن ہے کب تک اس تحلیل کرنی ہے اسمبلی؟ بیکاز اس اعلان کو بھی آج تقریباً 4تھا دن ہو گیا ہے, 3-4 دن اور آپ نے اپنی مشاورت کے بعد کیا ہفتے تک کرنا ہے. یہ تو پورے آپ ٹھیک ٹھاک 8-9 دن دے رہے ہیں اپنی اپوزیشن کو بھی کہ جی ٹھیک ہے ہم نے آپ کو بتا دیا ہم کرنے جا رہے, تاکہ وہ بھی اپنے اگر انہوں نے نمبر پورے کرنے کر لیں, قانونی طور پہ کوئی اس کو روکنے کے طریقے کار ڈھونڈ لے, تو بڑا مزے سے سیاسی طور پہ اگلے کو اپنی صف بندی کرنے کا وقت دے رہے ہیں بھرپور. تو بات یہ ہے کہ وہ کر لیں صف بندی, اس میں کوئی خفیہ تو نہیں ہے نا کوئی رائے. یہ ہم کوئی سازش تو نہیں کر رہے ہیں, ہم تو ایک کانسٹیٹیوشنل آپشن اپنی جو ہے وہ ایکسرسائز کرنے جا رہے ہیں. اگر ان کے پاس کوئی کانسٹیٹیوشنل آپشن ہے تو وہ اپنی ایکسرسائز کر لیں, لیکن ان کے پاس کوئی آپشن ہے نہیں ہے فرینکلی. اگر وہ نو کانفیڈینس لاتے ہیں 3 دن کے اندر آپ نے ووٹنگ کرانی ہے, ووٹنگ کرا لیں گے. ووٹ آف کانفیڈینس لانی ہے, اسی دن دوبارہ چیف منسٹر الیکٹ ہونا ہے, اسی دن پرویز الہی صاحب دوبارہ الیکٹ ہو جائیں گے. اگر لیٹ سے کہ وہ اسمبلی میں کوئی اور پرابلم آ جائے گا, 180 بندے ویسے ریزائن کر جائیں گے. کوئی آپشن ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے سوائے اس کے کہ یا تو یہ ہمارے ساتھ فریم ورک طے کر لیں الیکشنز کا. اگر وہ نہیں کرتے ہیں تو پھر پاکستان میں 64% سیٹوں کے اوپر الیکشن کے لیے تیار ہو جائے. اور بالکل صحیح ہے, اگلے الیکشن کے وقت جو ہے پھر پنجاب میں اور کے پی میں انشاءاللہ ہماری حکومت ہوگی, اور پھر
मुझे जो हालात हैं इनके तो टिकट आजाद उम्मीदवार लोग प्रेफर करेंगे बजाय इसके कि नून लीग के टिकट पे इलेक्शन लड़े। हाँ, ये ना हो जाए कि पिछली मर्तबा केपी में भी तहरीक अदम एतमाद आ गई थी, वो वहां पे जो सियासी तज्जिया का वो कहते हैं जी खुद ही बस ले आए ताकि असेंबली तहलील वलील ना करनी पड़े। ये भी ना हो, ये सब ऑन बोर्ड हैं, क्योंकि लोग ये भी कहते हैं जी सियासी तौर पे कि आपने कह दिया है लेकिन बज़ाहिर नीयत नजर नहीं आ रही है, इसलिए डिले भी किया जा रहा है और हो सकता है इसमें से कोई फिर सियासी तरीकेकार से आप ये फैसला शायद वापस भी ले लें अगर मुमकिन हो, अगर जरूरत पड़े या कोई बात तय हो जाए आपकी। देखिए, बात तय हो जाए और एक फ्रेमवर्क के ऊपर आ जाए तो फिर तो जाहिर है, फिर तो उसमें तो कोई दो राय नहीं है। पाकिस्तान में 123 लोगों ने इमरान खान के एक इशारे के ऊपर इस असेंबली से इस्तीफा दिया है। कभी पाकिस्तान की हिस्ट्री में नहीं हुआ। मरियम नवाज ने 2 लोगों को कहा था, जिसमें एक उनका देवर था, कि आप इस्तीफा दे दें, वो भागी गए फोन बंद करके। ये एतमाद है इमरान खान के ऊपर इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों का, और इसलिए कि इमरान खान की ग्रिप है पॉलिटिक्स के ऊपर। जो टिकट उनका फैसला कर रहे हैं, उनके टिकट ने अगली हुकूमत का फैसला करना है, लिहाजा कोई पागल ही होगा जो इस वक्त जो है वो इस तरह नहीं करेगा। सो सारे लोग जो है तहरीक इंसाफ के इकट्ठे हैं, वो इंशाल्लाह इमरान खान के फैसले के मुताबिक आगे बढ़ेंगे। हाँ, ये बात बिल्कुल सही है, अगर उससे पहले हुकूमत को फ्रेमवर्क तय करती है, बात करती है, इलेक्शन पे आमादगी जाहिर करती है, फिर एक अलग बात। वो क्यों करेंगे फवाद साहब, क्योंकि ये तैनाती ही उनकी सियासत का महवर थी और यही तैनाती भी पीटीआई भी कहीं ना कहीं इस हवाले से अपने सियासी मूव्स प्लान करे थे, उन्होंने कर ली, वो प्रिवेल कर लिया। जो उन्होंने अपनी मर्जी से तैनाती कर ली, आप लोगों की ख्वाहिश थी कि ना करे मौजूदा हुकूमत, वो कर ली है। इसके बाद आपको लगता है कि वो आपकी शर्तों के ऊपर इलेक्शन की तरफ बढ़ेंगे? आई नो आप कहेंगे कि इनके पास कोई मजबूरी कोई ऑप्शन नहीं रहेगा, लेकिन जब अपनी तैनाती कर ली तो फिर उसके बाद वो क्यों आपकी शर्तें माने जी? ये एक इदारा है, उसने अपने मुताबिक आगे चलना है, उस इदारे की एक अपनी डायनामिक्स है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। हम तो ये पाकिस्तान में जो इस वक्त हम बात कर रहे हैं, हम बड़ी बात कर रहे हैं। हम तो पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर जो रोल है एस्टेब्लिशमेंट का, उसको रीडू होना चाहिए, उसकी बात हो रही है। और मेरा नहीं ख्याल कि जो नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है वो कुछ ये तासुर, ये पता नहीं कौन लोग ये तासुर दे रहे हैं कि उसके बाद जो है वो कोई शरीफ फैमिली का या जरदारी फैमिली का पाकिस्तान में बहुत कंट्रोल बढ़ गया है। मेरा नहीं ख्याल ये तासुर दुरुस्त। परवेज इलाही साहब के साथ कोई मुलाकात तय थी खान साहब की आज? परवेज इलाही साहब से आज मुलाकात होनी थी, लेकिन वो चूंकि मतलब पिंडी है तो अब कल हो। सो वो पिंडी चले गए खान साहब से मिलने के बगैर, क्या कोई सिंबॉलिक बात समझे हम? जी, मेरा ख्याल है हमसे जब बात हुई थी वो पिंडी चले गए हुए थे। सुबह पहुंच जाएंगे। मुझे नहीं लगता आपको ज्यादा जल्दी है, मेरा ख्याल है असेंबलियां तोड़ने की। मुझे कोई जल्दी नहीं है, आप लोगों ने ऐलान जल्दी कर दिया फवाद साहब, और मुझे लगता है कि आपने अपनी सियासी तैयारी और लीगल तैयारी नहीं की हुई थी और अब आप वो कर रहे हैं। होमवर्क नहीं था आपका ऐलान करने से पहले, आपके वुज़रा को भी नहीं पता था जिन्होंने उस असेंबली से को तहलील करना था, तो आप लोगों ने जल्दी कर दी। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। हमने ये ऑप्शन बड़ी पहली दफा जो है वो बड़ी पहले डिस्कस हुई थी। एक्चुअली आपके प्रोग्राम में भी मैंने एक दफा ये बात कही थी कि ये ऑप्शंस जो है ये भी अवेलेबल है। सो तमाम ऑप्शंस जो है वो अवेलेबल है और लीगल प्रोसेस उसका जिस पर मैंने कहा आपको वो किक ऑफ हो चुका है। ठीक है, बहुत शुक्रिया फवाद चौधरी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद थे। ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे तो कानूनी तौर पे होमवर्क जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कर रही है, मुशावरत कर रही है, फवाद चौधरी साहब ने कहा लीगल ऑप्शंस है क्या इनके पास? ब्रेक के बाद बात करेंगे, हमारे साथ सीनियर कानूनदान होंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक जी। जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह ने असेंबलियों से निकलने की और जो बाकी 2 कौमी असेंबलियां हैं पंजाब और केपीके की, उसको तहलील करने की बात की है, ऑब्वियसली एक ये सियासी मूव है। जो पीडीएम हुकूमत है वो कहती है कि हम इन दोनों असेंबलियों को बहाल रखने के लिए सरतोड़ कोशिश करेंगे। अब तरीकेकार क्या है? तहरीक अदम एतमाद लाने की बात की गई, गवर्नर राज लगाने की बात की गई, साथ साथ ये भी कहा कि जी कि हम जब तहरीक अदम एतमाद लाएंगे तो फिर उसके बाद वहां पर असेंबली को तहलील नहीं किया जा सकेगा। इस हवाले से पीडीएम ने जो अपनी स्ट्रैटेजी बताई है, जरा ये सुनिए। अदम एतमाद की तहरीक जो है वो 20% मेंबर्स ने करनी होती है, तो वो इतनी तादाद केपीके में भी है और यहाँ पंजाब वो हो जाएगी तो फिर ये असेंबली नहीं तोड़ सके, फिर इनको इस्तीफा देना पड़ेगा। केपीके में गवर्नर राज लगना चाहिए, पंजाब में गवर्नमेंट बन जाएगी।
اس کے بعد رانا ثناء اللہ صاحب سے جب تھوڑا کریت کے پوچھا گیا جی کہ یہ تحریک عدم اعتماد کی بات آپ کیسے کہہ رہے ہیں، کیونکہ جب سیشن میں ہے اس وقت پنجاب اسمبلی تو تحریک عدم اعتماد کیسے لائی جا سکتی؟ بہرحال اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ جی بجٹ سیشن ہو تو اس میں نہیں پیش کی جا سکتی ہے، لیکن اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ ان کی ترجیح یہ ہوگی کہ یا جو ہے گورنر راج لگا دیا جائے یا اعتماد کا ووٹ لینے کے حوالے سے بات کی جائے. ان کا کیا کہنا سنیے. اگر اسمبلی سیشن میں ہو تو اس وقت عدم اعتماد کی تحریک نہیں لائی جا سکتی؟ نہیں، وہ صرف جب بجٹ سیشن ہو، دوسرے سیشن میں. اس کے علاوہ بھی سیشن میں ہو تو آپ کہہ رہے ہیں کہ اچھا لائی جا سکتی ہے؟ جی لائی جا سکتی. اچھا، اعتماد کے ووٹ کا کہا جا سکتا ہے. عدم اعتماد جو ہے اس کی تحریک رولز میں ہے کہ پیش نہیں ہو سکتی. ہاؤس ان سیشن ہو تو گورنر بول سکتے ہیں اعتماد کا ووٹ لینے؟ جی وہ بول سکتے ہیں. عدم اعتماد سے زیادہ بہتر ہے کہ چیف منسٹر کو کہا جائے کہ وہ اعتماد کا ووٹ. بہرحال خود کلیئرٹی نہیں ہے رانا صاحب کو کہ کیا بجٹ سیشن کے علاوہ وہ تحریک عدم اعتماد لے کے آ سکتے ہیں نہیں لے سکتے. انہوں نے کہا جی ہوتا ہے، ہو نہیں سکتا. بہرحال قانونی طور پہ ابھی یہ معاملہ جو ہے پی ڈی ایم نے دیکھنا ہے، پی ٹی آئی نے خود بھی دیکھنا ہے، اپنی صفوں کے اندر مشاورت کرنی ہے انہوں نے. ہم بات کریں گے ہمارے ساتھ ابوذر سلیمان نیازی صاحب لاہور سے موجود ہے، شعیب شاہین صاحب صدر اسلام آباد ہائی کورٹ بار، بہت شکریہ سر میں جوائن کرنے کے لیے. اچھا جی، دو باتیں کی ہیں جو موجودہ پی ڈی ایم حکومت اور چونکہ باقی دونوں صوبوں میں وہ پی ڈی ایم اپوزیشن ہے تو ذرا ان کے رول بھی یہاں پہ ہوتے رہتے ہیں آلٹرنیٹ. بہرحال جی، رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ ہم اسمبلی تحلیل کرنے ہی نہیں دیں گے، ہم تحریک عدم اعتماد پیش کر دیں گے. میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ کے پی اور پنجاب کے سیشنز جاری ہیں اس وقت. لا سکتی ہے اس وقت حکومت جو پی ڈی ایم کی پنجاب اور کے اندر خاص طور پہ تحریک عدم اعتماد؟ نہیں، میرا نہیں خیال کہ اب لا سکتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں سیشن اگر چل رہا ہو تو اس وقت نہیں لائی جا سکتی، پہلی بات. دوسری بات ہے کہ وہاں کیسے اچھا آ گئی، فرض کرو آ جاتی ہے، کیا اس کی حیثیت ہے؟ 3 سے 7 دن میں اس کو ختم ہو جانی ہے. دیکھیں جب آپ کے پاس اکثریت ہی نہیں ہے، کے پی میں تو 2/3 میجارٹی ہے، یہاں 8 9 10 ووٹوں کا فرق ہے، تو اس کو کیسے ایک بندہ بھی آپ عمران خان صاحب کو چھوڑنے کو تیار نہیں ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ لیگلی اینڈ کانسٹیٹیوشن کے مطابق یہ ممکن نہیں ہے. یہ جو میں ابھی سن رہا تھا، انہوں نے کہا جی نہیں تو ہم اعتماد کا ووٹ لینے کو کہہ دیں گے. بھائی اعتماد کا ووٹ لینے کو ایسے کہہ دیں گے؟ وہ اس وقت ہوتا ہے کہ جب آپ یہ ثابت ہو جائے گورنر کے سامنے کہ کوئی بھی پارٹی یا کوئی بھی قائد ایمان جو بھی ہے اس کے پاس اکثریت ختم ہو چکی ہے. تو یہ کیسے آپ کریں گے؟ آئین کے مطابق. یہ اب پہلے تو کہتے تھے کہ نو کانفیڈنس موشن ہم نے آئین کے مطابق کیے. جو آئینی طریقہ کار ہے اس آئین اور ان رولز کے تحت کیے جانے والے تمام اقدامات جو بھی دیکھیں آرٹیکل 112 کے تحت جو صوبے کا چیف ایگزیکٹو ہے، چیف منسٹر ہے، اس کو یہ آپشن ہے کہ وہ اگر ایڈوائس دے دے گا ریزالو کرنے کی تو وہ اسمبلی گورنر پابند ہے ریزالو کرنے کا. نہیں ریزالو کرے گا تو 48 آورز میں آٹومیٹکلی ریزالو ہو جائے گی. اس لیے تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے. اب یہ جو حربے استعمال کر رہے ہیں، ہم یہ بھی کر سکتے ہیں، ہم وہ بھی کر سکتے ہیں، گورنر راج بھی لگا سکتے ہیں. بھائی گورنر راج کے لیے کل میں ٹاک شو میں بیٹھا ہوا تھا، کہہ رہے ہیں کہ جی پچھلے 1.5 مہینہ پہلے کہ جی راستے بند ہوئے تھے تو اس کو بنیاد بنا کر ہم گورنر راج لگا سکتے ہیں. بھائی عمران خان صاحب نے تو آ کر کے اسلام آباد میں داخل ہی نہیں ہوا، آپ کہہ رہے ہو چڑھائی کریں گے تو گورنر راج کے لیے آرٹیکل 232 ہے اور 234 ہے. 234 یہ کہتا ہے کہ جب جو اسمبلی جس کو ریزالو کرنا ہو وہ ریزولوشن پاس کرے اور پھر دونوں ہاؤسز ریزولوشن پاس کرے، پھر پریزیڈنٹ اگر چاہے تو وہ 2 مہینے کے لیے یہ 18ویں ترمیم کے بعد یہ انہوں نے باقاعدہ یہ کر دیا تھا، اس لیے شامل اور کنڈیشن کر دی تھی. 2009 میں جو پنجاب میں لگا تھا اس کے بعد میرے خیال انہوں نے اس طریقے سے ہاتھ باندھ دیے تھے کارروائی کے. 18th امینڈمنٹ کے بعد صوبائی خود مختاری کا جو پرنسپل لے کے آگے چلے تھے، اس کے بعد یہ چیزیں چینج ہو گئی ہیں. 232 میں یہ ہے کہ جنگ کی کیفیت ہو یا انٹرنل ڈسٹربنسز اتنی ہو کہ صوبہ چلانے کے قابل نہ رہے. ہنگامی حالات کا لفظ استعمال میں وہی کروں نا، یہ ایمرجنسی پاورز ہیں بیسیکلی. لیکن یہ ایمرجنسی پاورز ان حالات میں لگ ہی نہیں سکتی، ورنہ تو یہ آپ کے سامنے پچھلے 8 مہینے سے کیا کہہ رہے ہیں. جس وقت بھی یہ 25 مئی والا جو واقعہ تھا، صبح کے پی کے سے یہ آ رہے تھے، اس وقت بھی یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے گورنر راج لگانا ہے. یہ پچھلے 1.5 مہینے سے جب سے یہ موومنٹ چل رہی ہے، انہوں نے ہمیشہ یہی کہا ہم گورنر راج لگا دیں گے. اب یہ مایوسی کی کیفیت میں وہ باتیں کر رہے ہیں جو ان کے پاس آپشن، ٹرو سینس میں سرپرائز دیا عمران خان صاحب نے ان کو، اور یہ ان کا آئینی حق ہے. دیکھیں نا، 2 آپشن ہیں. یا تو آپ واقعی سیریس اور سنجیدہ ہو جائیں، کہیں کہ جی ٹھیک ہے ہم ڈیٹ دینے کو تیار ہیں، آ جائیں بیٹھیں،
تاکہ الیکشن سب کا ایٹ پار ہو جائے اور ایک ہی وقت ہو جائے اور چیزیں ٹھیک ہو میں جائیں. اگر آپ کی سوال کو صحیح سمجھی ہوں تو کی بات کو صحیح سمجھی تو اس وقت اگر صرف ایک شخص کہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہے جو اپنا سیاسی حق استعمال کر کے اگر اسمبلی تحلیل کر دیتا ہے تو اس کے جو کاؤنٹر میں اور کوئی اس وقت اور سیاسی موو نہیں ہے بجائے اس کے کہ صرف وہ اسمبلی تحلیل ہی ہوگی اگر سی ایم صاحب جی اور کوئی ایسی چیز. لیکن ایک اور انٹرسٹنگ پوزیشن بات اس میں ہے اور یہ میں آپ کو ابو ذر اس میں شامل کروں کیونکہ جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہے یہ پارٹی کا وزیر اعلیٰ نہیں ہے اور یہ جو اپنی اسٹرینتھ ڈرا کرتے ہیں ابو ذر یہ پی ایم ایل کیو سے کرتے ہیں جس کے سربراہ چودھری شجاعت حسین صاحب ہیں ابھی بھی. لیکن پارلیمانی لیڈر یہ وہاں یہ ہے جی یہ فرق ہے سر. لیکن اس دوران یہ معاملہ ہے کہ پچھلی مرتبہ پارلیمانی لیڈر جو تھے وہ پرویز الہی صاحب کے ساتھ تھے لیکن بہرحال کیا اس میں کوئی اور قانونی رکاوٹ اس وقت ہو سکتی ہے؟ چودھری شجاعت کے حوالے سے یہ سوال میں ابو ذر سے بھی پوچھوں گی. ابو ذر یہ جاوید لطیف صاحب اور ریاض صادق کیا کہہ رہے ذرا سن لیں. وہ کہتے ہیں کہ چونکہ پارٹی کے صدر چودھری شجاعت صاحب ہے تو ہدایت لینا ووٹ کس کو دینا کیا کرنا یہ سب کچھ وہ بتا سکتے ہیں. یہ ذرا سنیے پی ایم ایل این کا موقف. کون ہے؟ چودھری شجاعت. الیکشن کمیشن نے فیصلہ دیا ہے کہ پریزیڈنٹ جو ہیں وہ اس کی جو ہے فیصلہ اس کے رکن اسمبلی جو ہے وہ پابند ہے. اگر چودھری شجاعت صاحب وہاں لکھ کے دے دیتے ہیں کہ جی یہ پارٹی ڈسپلن سے باہر ہے تو پھر بڑا کچھ ہو سکتا ہے. اب چونکہ وقت بھی ہے ٹائم بھی ہے تو بطور صدر آف دا پارٹی چودھری شجاعت حسین صاحب کا آپ کو لگتا ہے کوئی ایک قانونی یا ایک آئینی ایک اور کوئی بیچ میں پہلو آ سکتا ہے اس میں؟ جی ماریہ دیکھیں اس میں تو پی ایم ایل این کا اپنا کانسٹیٹیوشن دیکھنا پڑے گا. سوری پی ایم ایل این جو کاف ہے ان کا کانسٹیٹیوشن دیکھنا پڑے گا. لیکن پریزیڈنٹ اٹ سیلف جو ہے پارٹی کا اس کی اپنی کوئی خود حیثیت نہیں ہوتی. اس میں جو مین چیز ہے وہ دیکھنے والی ہے پارلیمانی پارٹی کا جو فیصلہ ہے وہ پڑے گا اور وہ تو جی فیصلہ دیکھنا پڑتا ہے 63A کے ڈیفیکشن میں وہاں اس کا رول ہے. ڈیزالو کرنے کے لیے اسمبلی اس کا کوئی آپ کو اپروول نہیں چاہیے نہ پارٹی کے صدر کا یا ممبرز کا. چیف منسٹر کی اپنی ثوابدید ہے سنگل اس کی اور اس میں کسی کا رول نہیں ہے. اس نے گورنر کو آرٹیکل 112 میں کہنا ہے کہ یہ ایڈوائز کرنی آپ اس کو تحلیل کر دیں. ہی از باؤنڈ کہ وہ کرے اور اگر وہ نہیں کرتا تو ڈیمڈ ہے لا میں ود ان 48 آورز اس اسمبلی کی قانونی حیثیت نہیں رہے گی وہ ڈیزالو ہو جائے گی. اس وجہ سے اس میں چودھری شجاعت صاحب کا کوئی رول نہیں ہے نہ ان کے پارٹی کے باقی ممبرز کا رول ہے اور نہ ایون پی ٹی آئی کا رول ہے قانونی طور پہ. یہ صرف چودھری پرویز الہی صاحب کا اپنا فیصلہ ہوگا. اگر وہ کرنا چاہیں یا وہ کریں گے تو ان کو اس سے کوئی روک نہیں سکتا. ہاں اگر ایک ہی طریقہ ہے روکنے کا آرٹیکل جو 112 ہے وہ یہ کہتا ہے وہ چیف منسٹر ڈیزالو اسمبلی نہیں کر سکتا جس کے خلاف ریزولوشن پاس ہو چکی ہو کہ اس پہ ووٹنگ ہونی ہے ووٹ آف نو کانفیڈنس کی. تو لیکن وہ اگر آج یہ لوگ ریزولوشن لے کے آتے ہیں تو ایک دن میں نہیں ہوگا. اس میں پہلے نوٹس ہوگا سارے ممبرز کو نوٹس جائے گا تو اٹ ٹیکس 7 to 10 days کہ یہ سارا کچھ ہو پھر ریزولوشن ٹیبل ہوتی ہے. تو اگر 7 سے 10 دن گزرتے ہیں اس کے بعد ریزولوشن ٹیبل ہو جاتی ہے اس پہ ووٹنگ ہونی ہے تو پھر آپ نہیں کر سکتے تحلیل اسمبلی. لیکن اس سے پہلے بھی کر سکتے ہیں. اس کے بعد جب وہ آ جائے اس پہ ووٹنگ ہو جائے تو اس کے بعد اب اس کو تحلیل کر سکتے ہیں. یہ قانونی پوزیشن ہے ماریہ. ساتھ ساتھ یہ جو گورنر راج کی بات کرتے ہیں اس پہ شعیب شاہین صاحب نے بھی بڑا کلیئرلی اپنا جو ہے موقف بیان کر دیا. کے پی کے اندر یہ بات کرتے ہیں لیکن جو obviously جو اس میں ہنگامی حالات ہے کوئی ایسی صورتحال خدا نہ خواستہ کیونکہ ماضی میں جب یہ لگے ہیں گورنر راج ہم نے اس کی ڈیٹیلز بھی نکالی اور ہم پڑھ کے بھی سنا دیں گے. پنجاب کے اندر لگا تھا جی 2009 میں جو آخری مرتبہ انتہائی پولیٹیکل پولرائزڈ انوائرمنٹ تھا جہاں پہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے پنجاب کی حکومت کے اوپر ڈائریکٹلی جو ہے ایک طرح سے ٹیک اوور کرنے کی کوشش کی اور ہمیں اٹ ڈڈ ناٹ اینڈ ویل. وی آل نو دیٹ کہ اس کے بعد خدا نہ خواستہ کس طریقے سے یہ گورنر راج کو ختم کرنا پڑا تھا کیا کیا نہیں ہوا. لانگ مارچ ہوا پھر اس دوران. لیکن خیر اب اس طرح کی صورتحال تو نہیں ہے کیونکہ 18ویں ترمیم کے بعد ہاتھ باندھے گئے. جی ماریہ دیکھیں شعیب بھائی نے جو ابھی بتایا آپ کو یہ 2 آرٹیکل ہیں قانون میں ہمارے آئین میں آرٹیکل 232 اور 234. 232 تو بات کرتا ہے اگر ایکسٹرنل وار کا ڈر ہو کوئی ایگریشن ہو آپ کی بیٹل چل رہی ہو کسی اینیمی کے ساتھ یا ملک میں اتنی انٹرنل ڈسٹربنس ہو کہ آپ اس کو کیری آؤٹ نہیں کر سکتا پروونس تو پھر لگتا ہے. لیکن اس میں پروٹیکشنز ہیں 18ویں ترمیم کے بعد. آپ نے اس کو سرٹیفائی کرانا ہے اس کو کنفرم کرانا ہے فرام دا بوتھ ہاؤسز آف دا پارلیمنٹ اور پھر یا صوبے کے اندر سے ہی ریزولوشن پاس ہو کے آئے کہ آپ یہ کریں امپوز کریں. سو 232 کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا.
ہاں اگر جس میں یہ جائیں گے, اگر کوشش کریں گے, جو ان کے مائنڈ میں آئے گا میرے خیال سے وہ ہے 234 کا, جس کو آپ بیسیکلی ٹیکنیکلی وہی گورنر راج ہے, اس میں ہی پریزیڈنٹ پاور دیتا ہے گورنر کو کہ آپ اس کو رول کریں, لیکن اس میں بھی پروٹیکشنز ہیں. آپ نے اگر آپ کو گورنر اس میں ایڈوائز کرے گا پریزیڈنٹ کو کہ آپ اس میں گورنر راج امپوز کر دیں, لیکن اس میں پریزیڈنٹ از ناٹ باؤنڈ بائی دا ایڈوائس آف دا گورنر, اس میں ورڈ مے یوز ہوا ہے. مے کا مطلب ہے ثوابدید ہے پریزیڈنٹ کی, اور ساتھ ہی اس میں اگر باؤنڈ وہ تب ہوتا ہے اگر ریزولوشن پاس ہو کے آئے گی دونوں ہاؤسز سے, تو پھر باؤنڈ ہوگا پریزیڈنٹ. صرف گورنر کی ایڈوائس پہ آپ اس کو باؤنڈ نہیں کر سکتے. اور اس معاملے میں بھی بہت ہی یہ ہو نہیں سکتا. صدر جو عارف علوی صاحب, میرا نہیں خیال کہ وہ اس چیز کے اوپر وہ کوئی پارٹی کی جو بھی پالیسی اس کے ساتھ ہی بظاہر لگتا ہے کہ وہ کھڑے رہیں گے. کوئی لگتا نہیں ہے چانس کہ جی وہ گورنر راج کی حمایت کریں گے. جی ماری, اور پلس ایک اور اس میں چیز ایڈ کر دوں, یہ جو بھی وہ کریں گے نا, دس از کین بی چیلنجڈ بفور دا کورٹ آف لا. اگر آپ آربیٹری طریقے سے اس طرح امپوز کر دیں گے نا گورنر لا, تو وہ پھر کورٹ میں بات جائے گی, اور پھر کورٹ اس کو دیکھے گا کیا ایسی کنڈیشن ایگزسٹ بھی کرتی تھی کہ نہیں کرتی تھی, یا آپ نے بس اپنا ایک بیانیہ ایکسپورٹ کرنے کے لیے امپوز کر دیا گورنر لا. تو اٹ ول ناٹ بی این ایزی ٹاسک میرے خیال سے. اور ایک سب سے امپورٹنٹ چیز ہے, دیکھیں جس کے پاس 187 ووٹس ہیں, 186 پروونشل اسمبلی کے, وہ اس اسمبلی کو توڑ سکتا ہے. اگر اب 10 دن میں نہیں توڑے گا, 15 دن بعد توڑ لے گا, لیکن وہ توڑ سکتا ہے. آپ اس کو ریزولوشن سے نہیں روک سکتے ایز لانگ ایز یو کمانڈ دا میجورٹی. اس کا مطلب صاف ہے کہ سر یہ ایک سیاسی فیصلہ ہے قانونی سے زیادہ. کانسٹیٹیوشن کے مطابق تو کوئی بار نہیں ہے, یہ ہو سکتے ہیں الیکشن, لیکن مجھے بتائیں پورے پاکستان میں ایک الیکشن کا ماحول ہو اور پی ڈی ایم والے یہاں بیٹھ کے حکومت کرتے رہیں گے, ہاؤ اٹ از پاسبل؟ پہلی بات. دوسری بات ہے کہ یہ افورڈ نہیں کر سکتے کہ کے پی کے میں اور پنجاب میں 2/3 میجورٹی لے کے خان صاحب آ کے اپنی حکومت بنا لیں فار دی نیکسٹ 5 ایئرس, اور ایسی اسٹرانگ حکومت بنا کے بیٹھ جائیں, اور اس کے 6 مہینے بعد جا کر کے ان کا نیشنل اسمبلی کا الیکشن ہو. نیشنل اسمبلی کے الیکشن میں جو وہاں کی ایڈمنسٹریشن, وہاں کی پروونشل گورنمنٹس جو ہیں, اس کو یہ افورڈ کر سکتے ہیں کہ پہلے ہی پاپولرٹی کا ان عروج ہے عمران خان صاحب کا, اور پی ڈی ایم والے منہ چھپاتے پھرتے ہیں, تو یہ کیسے ممکن ہوگا کہ یہ اس کو ہضم کر لیں؟ میرا نہیں خیال کہ یہ اس پہ جائیں گے. میرا خیال ہے کہ اب ان کے پاس ایک ہی آپشن بچا ہے, سوائے اگر کوئی انکانسٹیٹیوشنل ایکٹ کریں, کوئی لوٹاکریسی کا کوئی ماحول کریٹ کرنے کی کوشش کریں, وہ بھی اب ختم ہو گیا ہے. اس پہ بھی نظر آ گئے نتائج, اس لیے کہ سندھ ہاؤس کا نتیجہ لوگوں نے دیکھ لیا ہے. جو لوٹے بنے ہیں آج وہ منہ چھپاتے پھرتے ہیں. ان لوگوں کو سیٹ ایون پی ایم ایل والے دینے نہیں ہے جو شروع میں دیتے تھے. اب انہوں نے کیا ریزننگ دی ہے پنجاب میں جو وہ الیکشن آ رہے ہیں, انہوں نے کہا جی اصل میں ہم سے غلطی یہ ہوئی کہ ہم نے اپنے ورکرز کو ٹکٹیں نہیں دی, ہم نے ان لوگوں کو ٹکٹیں دے دی جو لوٹے تھے, جس کی وجہ سے ہم الیکشن آ رہے ہیں. بات یہ ہے کہ یہ کسی کو بھی دیں, اب وہ لوٹا کریسی کا کوئی افورڈ نہیں کر سکتا پنجاب میں, اسپیشلی کہ جو عمران خان صاحب, کوئی بھی شخص عمران کو ساتھ ڈیفینس کرے گا, بے وفائی کرے گا, تو وہ سسٹین نہیں کر سکے گا لیگلی پولیٹیکلی. تو میرا خیال ہے کہ کوئی بھی اس وقت سچویشن چینج ہونے والی نہیں ہے. یہ بڑا زبردست کارڈ کھیلا ہے خان صاحب نے, اور میرا خیال ہے کہ اس کا پولیٹیکل ریزولوشن ہی ہوگا, اور پولیٹیکل ریزولوشن آج کمان بھی تبدیل ہوگی. اللہ کرے, ہم تو خیر اچھا نتائج سمجھ رہے ہیں کہ اللہ کرے کہ وہ واقعی انوالو نہ ہوں پالیٹکس میں, چیزیں سموتھلی چلیں, اور پولیٹیشینز کو چاہیے کہ آپس میں بیٹھیں, ڈیموکریٹک فورسز اس ڈیموکریٹک نارمز کو لے کے آگے چلیں. پولیٹیکل اسٹیبلٹی کو خدا کے واسطے ملک کے. بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کا. پہ جائیں گے, جب واپس آئیں گے تو ارشد شریف قتل کیس کے حوالے سے جو نئی ڈیولپمنٹس اس پہ بھی بات کریں گے, اور سپریم کورٹ کو خط پہ خط لکھ رہے ہیں اس وقت پاکستان کے عوام, اس پہ بات کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک جی. ارشد شریف کے قتل کو 1 ماہ گزر گیا ہے. جو اس کے پیارے ہیں, ان کے آڈینس ہیں, ان کے ویورز ہیں, وہ ابھی تک انصاف کے متلاشی ہیں. سوشل میڈیا پر شہریوں کی جانب سے, اور جس میں سینئر صحافیوں نے بھی اپنا بھرپور حصہ ڈالا ہے, عمران ریاض خان نے بھی اس کیمپین کو چلانے میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. جو کہتے ہیں جی کہ چیف جسٹس صاحب جو ہیں ارشد شریف کو انصاف دلانے کے لیے جو ہماری بات سنیں, ایک ٹرینڈ چلایا جا رہا ہے سوشل میڈیا کے اوپر, اور وہ ہے کہ چیف جسٹس کو خط لکھیں, جس میں یہ انکریج کیا جا رہا ہے کہ تمام شہری چیف جسٹس آف پاکستان کو یہ خط لکھیں, اور اس کا مقصد یہی ہے کہ ارشد شریف کے قتل کے خلاف آواز اٹھائی جائے اور انہیں انصاف دلایا جائے. ارشد صاحب اپنی زندگی میں ایک خط لکھ کر گئے تھے معزز چیف جسٹس آف پاکستان کو,
उसके बाद अपने वीलॉग में उस खत के से बात भी की, अपने प्रोग्राम्स के अंदर उस खत के हवाले से बात की, ये कंफर्म किया कि ये खत जो है वो रिसीव भी हुआ था। वहां पर रजिस्ट्रार को अरशद साहब ने कहा क्या था, ये उन्हीं की ज़बानी सुनी। इंतहाई अदब के साथ मोहतरम चीफ जस्टिस साहब, मैं भी आपसे गुजारिश करता हूं कि मैंने भी आपको एक खत लिखा था, उस पर जो रजिस्ट्रार थे ये रिसीव भी हुआ था, और सुप्रीम कोर्ट रिपोर्टर एसोसिएशन के जो सदर है उन्होंने मुझे बताया कि आपके दफ्तर में उन्होंने ये डिलीवर भी कर दिया था। मोअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस साहब, ये मैंने आपको 12 जुलाई को ये खत आपको भेजा था, और इसमें मैंने इस्तदा की थी कि मुझे इंसाफ चाहिए और मुझे अदालत की प्रोटेक्शन चाहिए। हम भी इंसाफ के तलबगार हैं, पूरी कौम आपकी तरफ देख रही है मोअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस साहब, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ, कि आइन के आर्टिकल 187, 184(3) और आर्टिकल 190 के तहत मुकम्मल इंसाफ किया जाए। अरशद साहब की असैसिनेशन के बाद उनकी वालदा साहिबा ने भी एक खत लिखा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, और अब रिसेंटली एक खत जो है ARY के CEO सलमान इकबाल साहब ने भी लिखा है। वो कहते हैं कि चीफ जस्टिस से अपील करता हूं आजादी राय को यकीनी बनाया जाए। अरशद शरीफ केस पर तहकीकाती कमेटी की तलबी पर तमाम सवालों के जवाब दिए हैं। अरशद शरीफ कत्ल की हुकूमती तहकीकात का हाल सबके सामने है। उम्मीदें सुप्रीम कोर्ट से जुड़ी हुई हैं। अरशद शरीफ के कत्ल की शफाफ तहकीकात हों। अरशद शरीफ शहीद के कातलों को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए। हुकूमत मुझे और मेरे इदारे को इंतकामी कार्रवाई का निशाना बना रही है। हुकूमत मुझ पर